كفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. فمن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: ما رأيت مثل الجنة نام طالبها وما رأيت مثل النار نام هاربها. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اتقوا النار ولو بشق تمرة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله بعثني كافة للناس رحمة فأدوا عني. میرے محترم بھائی اور دوستو، نہ جاننے کے دو درجے ہیں. ایک آدمی جانتا ہی نہیں، اس کا نام بھی جہالت ہے، نادانی ہے. ایک آدمی غلط جانتا ہے، اس کا نام بھی جہالت ہے، نادانی ہے. کسی کو پتہ ہی نہیں گھوڑا کیا ہوتا ہے، کہیں گے بھائی جاہل ہے گھوڑے کے بارے میں. ایک آدمی گدھے کو گھوڑا کہے، یہ گھوڑا ہے، یہ بھی جاہل ہے. خچر کو گھوڑا سمجھے، یہ بھی جاہل ہے. کچھ سمجھا تو ہے لیکن بدقسمتی سے غلط سمجھا. اونٹ کو گھوڑا سمجھ بیٹھا، ہاتھی کو گھوڑا سمجھ بیٹھا. تو پہلا درجہ ہے جانتا ہی کچھ نہیں، یہ بھی جاہل. دوسرا درجہ ہے جانا تو ہے پر غلط جانا، یہ بھی جاہل. تو اس جہالت کو جہل مرکب کہتے ہیں. دو جہالتیں اکٹھی ہو گئیں، دو جہالتیں، نہ جاننا جمع غلط جاننا. تو پہلا جو درجہ ہوتا ہے اسے سمجھانا آسان ہوتا ہے، جو دوسرا درجہ ہوتا ہے اسے سمجھانا مشکل ہوتا ہے. کہ وہ غلط جانا ہے اور اس کو صحیح کہہ رہا ہے. جو پہلا شخص ہے مجھے تو پتا ہی کوئی نہیں، بھائی یہ گھوڑا ہوتا ہے. وہ خچر کو کہہ رہا ہے یہ گھوڑا ہے، ہم کہتے یہ نہیں یہ گھوڑا ہے، کہتا نہیں یہ ہے. تو جہل مرکب، جہل مرکب، نہ جاننا جمع غلط جاننا. تو دو جہالتیں اکٹھی ہو گئیں. جب کسی قوم کا عمل بگڑتا ہے تو ان کو واپس لانا آسان ہوتا ہے. جب ان کا علم بگڑ جائے اور ان کا علم جہالت کا شکار ہو جائے تو انہیں واپس لانا مشکل ہو جاتا ہے. ناممکن تو نہیں ہے، مشکل بہت ہو جاتا ہے. ایک تختی صاف ہے، اس پہ لکھنا آسان ہے. ایک تختی پہ لکھا ہوا ہے، پہلے اس کو مٹایا جائے گا، مٹانے کے بعد پھر اس پر دوبارہ اس کو صاف کیا جائے گا، اور اس پر وہ جو ہم بچپن میں گاچی لگاتے تھے صاف کرتے ہیں، پھر اس پر دوبارہ لکھا جائے گا. تو کتنے کام بڑھ گئے، غلط لکھے کو، لکھے ہوئے کو مٹانا، پھر اس کو صاف کرنا، پھر اس پہ دوبارہ لیپ کرنا، پھر اس پہ صحیح لکھنا، کام بڑھ گیا، زیادہ ہو گیا. اس وقت ہم عمل کے لحاظ سے بھی بگڑے ہوئے ہیں اور علم کے لحاظ سے بھی بگڑے ہوئے ہیں، ہمارا علم بھی غلط ہو چکا ہے. جب قوموں کا علم غلط ہو جائے پھر کچھ لوگوں کو اس کے لیے فنا ہونا پڑتا ہے، ان کو واپس لانے کے لیے. اگر ایسا طبقہ کوئی تیار نہ ہو تو پھر ساری قوم ڈوبتی ہے، سفینے ڈوبتے ہیں، رہنے کو باقی رہنے کو نسل نہیں ہوتی، کھنڈر ہوتے ہیں، ٹوٹی ہوئی اجڑے ہوئے دیار ہوتے ہیں. گزرنے والے گزرتے کہتے ہیں یہاں کبھی کوئی رہا کرتا تھا. مہنجو داڑو سے گزرتے ہوئے کہتے ہیں یہاں کبھی آبادی تھی. ٹیکسلا ہڑپا سے گزرتے ہوئے کہتے ہیں یہاں کبھی لوگ رہا کرتے تھے. صرف دیکھنے کو کھنڈر رہ جاتے ہیں، اور جو رہنے والے ہوتے ہیں وہ تہ خاک چلے جاتے ہیں. جو اللہ کی گرفت میں آ کر، پکڑ میں آ کر اپنی غلطیوں کا خمیازہ بھگت کر. ہمارا اس وقت علم غلط ہو چکا ہے. علم ہمیں قرآن سے کاٹا گیا ہے، مسجد بھری پڑی ہے. ایک آدمی ایسا نہیں جو اللہ کے پیغام کو سمجھتا ہو. فیصل آباد بھرا ہوا ہے، لاہور، سندھ، پنجاب، بلوچستان، سرحد، انسان پھنسے ہوئے ہیں آبادی کی کثرت سے. لیکن کروڑوں کی آبادی میں لاکھوں بھی نہیں نظر آتے جو اللہ کا پیغام سمجھتے ہوں، اللہ کے علم کو سمجھتے ہوں، اٹھتے ہوں اس پر لبیک کہتے ہوں، کہنے پر اٹھتے ہوں، ہٹانے پر ہٹتے ہوں. تب کئی کوئی نہیں. کالج بھرے ہوئے، یونیورسٹیاں بھری ہوئی، پرائیویٹ اسکول بھرے ہوئے،
اور لائنوں کی لائنیں لگی ہوئی ہیں، ایک ایک کلاس کے کتنے کتنے سیکشن، ہر ہر سیکشن میں کتنے کتنے بچے، کروڑوں بچے اے بی سی سے شروع کرتے ہیں اور چلے جاتے ہیں، کوئی پی ایچ ڈی کرتا ہے، کوئی ماسٹر کرتا ہے، کوئی ڈاکٹر بنتا ہے، کوئی انجینئر بنتا ہے، کوئی تاجر بنتا ہے، کوئی سائنسدان بنتا ہے، کوئی سیاستدان بنتا ہے، تو زندگی کے اس لمبے سفر میں ایک سطر بھی قرآن کو سمجھنے والا علم نہیں پڑتا۔ میرا اللہ مجھ سے کیا چاہتا ہے، کیونکہ میں تو خود آیا ہوں، جب میں خود نہیں آیا تو میں اب خود اپنی زندگی کی راہوں کو طے کرنے کا بھی حقدار نہیں، جب میں خود نہیں مرتا ہوں مجھے کوئی مارتا ہے تو میں اپنی منزل کو اب خود متعین کرنے کا مجاز اور حقدار نہیں، جس نے مجھے پیدا کیا اسی نے میری راہوں کو متعین کیا، جس نے مجھے موت دینی ہے اور جس نے اوروں کو موت دی ہے اسی نے میری منزل کو متعین کیا ہے چلنے کا راستہ، وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ، یہ میرا راستہ ہے میرے بندو اس پر چلو، وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ، دائیں بائیں کے راستوں سے بچو، پگ ڈنڈیوں سے بچو، فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ، اگر تم پگ ڈنڈیوں میں کھو گئے تو پھر کیا ہوگا، تم اصل صراط مستقیم سے ہٹو گے، پگ ڈنڈیوں میں کھونے والا کوئی ویرانے میں جا مرے گا، کوئی کھاٹی میں جا مرے گا، کوئی کھڈے میں گر کے مرے گا، کوئی پیاسا مرے گا، کوئی بھوکا مرے گا، کوئی اندھیرے میں مرے گا، کسی کو بلا لے جائے گی، کسی کو سانپ کاٹے گا، کسی کو دشمن اٹھائے گا، کوئی کسی گھاٹی میں، کوئی کسی وادی میں، کوئی کسی دریا میں، کوئی کسی صحرا میں قسم پرسی کی موت مرے گا، وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا، یہ راستہ ہے، کون سا راستہ ہے، اہدنا الصراط المستقیم، جو اس نے ہمیں کہا مانگو مجھ سے یا اللہ ہمیں صراط مستقیم عطا فرما، سیدھا راستہ عطا فرما، سیدھا راستہ کیا ہے، ان الدین عند اللہ الاسلام، وہ اسلام ہے، وہ اسلام ہے، وہ کیسا راستہ ہے، وہ کیسا دین ہے، اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا، اسے اللہ نے مکمل کر دیا، کامل کر دیا، تمام کر دیا، اجزاء بھی پورے، صفات بھی پوری، راستہ بھی کامل، منزل بھی متعین، راہیں متعین اور روشن ہے، اس راستے میں چلنے والوں کو اندھیرے کا سامنا کرنا نہیں پڑتا، اس راستے چلنے والوں کے لیے راستے میں رات نہیں آتی، شام نہیں آتی، میرے آپ کے نبی نے فرمایا، ترکتکم علی محجۃ بیضاء لیلھا کنہارھا لا یزیغ عنھا الا ھالک، میں تمہیں ایسے روشن راستے پر چھوڑ کے جا رہا ہوں جس میں رات آتی کوئی نہیں، اس کی رات بھی دن کی طرح روشن ہے، جیسے دن روشن ویسے رات روشن، اس سے نہ ہٹنا، اس سے نہ ہٹنا، جو اس سے ہٹتا ہے وہ ہلاک ہو جاتا ہے، وہ برباد ہو جاتا ہے، وہ تباہ ہو جاتا ہے، ہمیں میرے بھائیو ہمارا علم غلط کر دیا گیا، ہاں آج کے دانشوروں نے کہا پیسے سے سب کچھ چلتا ہے، قرآن نے کہا اللہ سے سب کچھ ہوتا ہے، آج کے علم بولا دنیا کی عزت اصل عزت ہے، اللہ کا علم بولا دنیا کی زندگی دھوکا ہے، آج کے علم نے کہا دنیا کی ذلتوں سے بچو یہ بڑی مصیبت ہیں، اللہ کے علم نے کہا دنیا کی ذلت بھی فریب، دنیا کی عزت بھی فریب، آج کے علم نے کہا یہیں کی لذت، یہیں کی راحت، یہیں کے گھر، یہیں کے بنگلے، یہاں کی صدارت، یہاں کی وزارت، یہاں کا منصب، یہیں کی عورت، یہیں کی شراب ہے، یہیں کی دولت، یہیں کی دھن، یہیں کا سر، یہیں کا ساز، یہی سب کچھ ہے، اسی کا نام زندگی ہے، اسی کا نام رعنائی ہے، اسی کا نام عزت اور بلندی ہے، ہمارے ساتھ ہماری نسل کو کاٹ کے رکھ دیا گیا، کند چھری سے ذبح کر دیا گیا، چار سال کا بچہ جب ٹائی لگا کے جائے اور ماں باپ خود اس کے گلے میں ٹائی لٹکائیں تو بتاؤ بھائیو کس دیوار سے سر ٹکرا کے آدمی روئے اور کس جگہ جا کے سر پھوڑے، کہ جس قوم بد نصیب کو اپنا لباس پہننا نہیں آتا وہ دنیا میں عزت کا حق کیوں مانگتی ہے، ہم ذلیل ہو گئے، ہم یہ ہو گئے، ہم وہ ہو گئے، ارے میرے بھائیو ہم نے تو اپنے ہاتھوں میں خنجر خود اٹھائے ہوئے ہیں، اور انہیں نہیں، امریکہ کو کیا گالیاں دیتے ہو اور یورپ کو کیا گالیاں دیتے ہو، گالی دینی ہے تو اپنے آپ کو، گالی دینی ہے تو اپنے ضمیر کو دو، اپنے نفس کو دو، کیا کیا یہ امریکہ نے اسکول کھولے ہوئے ہیں، یہ جو گلستان کالونی میں کھلے ہوئے ہیں، اور باہر پاکستانی فوج کھڑی ہے جو ماں باپ سے کہہ رہی ہر ہر بچے کے گلے میں ٹائی لٹکاؤ، بیٹی کو فراک پہناؤ، پنڈلیاں ننگی کر کے بھیجو، سر سے دوپٹہ اتار کے بھیجو، جب چار سال کی بچی اس لباس میں جائے گی اسے بعد میں کون سمجھائے گا کہ مسلمان عورت پردہ دار ہوتی ہے، اسے کون بتائے گا کہ مسلمان بیٹی کا بال بھی ظاہر ہونا حرام ہے، اس کی آواز بھی بغیر اشد ضرورت کے پردہ ہے، اسے یہ بات کون سمجھائے گا، میں صبح شہر کو نکلا ایک اسکول کے سامنے سے گزرا، بچی اتری کو 10 سال کی، پوری پنڈلیاں ننگی، اتنا چھوٹا سراب،
یہ جو ڈیکم سکول نہیں ڈیکم سکول اس کے سامنے وہ اتر کے اندر جا رہی ہے تو اس کو مانی کو تیار کیا. باپ نے آنکھوں سے بیٹی کو جا کے دیکھا, اماں نے خود اس کو شراب پہنایا, گالیاں امریکہ کو, گالیاں یہودیوں کو, گالیاں عیسائیوں کو, گالیاں بھی برطانیہ کو, اور بھائی انہوں نے آ کر ہمیں شراب پہنائے ہیں یا ماں نے خود پہنائے یا باپ نے خود پہنائے, کس نے یہ کام کیا ہے؟ ہم خود اپنے آپ کے مجرم ہیں. تو ادھر ادھر کی نہ بات کر, یہ بتا کہ فاصلہ کیوں لٹا, مجھے رہزنوں سے گلا نہیں, تیری رہبری کا سوال ہے. چرواہا سو جائے تو بھیڑیوں کو لان تان کرنا, یہ تو بڑی پاگلپن کی بات ہے. بھیڑیا کا تو کام ہی حملہ کرنا ہے, بھیڑیا کا تو کام ہی بکری کو اٹھانا ہے, تو بھیڑیوں کو گالیاں دینے کا کیا مطلب؟ چرواہے کو کوسو جو سو گیا, چرواہے کو پکڑو جو سو گیا, جو غافل ہو گیا. بھائیو یہ سکولوں میں جانے والے بچے, ان پر امریکہ نے ڈنڈا نہیں چڑھایا ہوا, ان کو حکومت پاکستان نے ڈنڈا نہیں چڑھایا ہوا کہ تم پتلونے پہنو, تم ٹائیاں لگاؤ, تم فراق میں جاؤ, تم سر سے دوپٹہ اتارو. اسے ماں باپ ہیں جو زہر حلاحل پلا رہے ہیں. کیا عجب ہے زہر کو تریاق سمجھا, سم قاتل ایسا زہر جو دوسرا سانس نہ لینے دے, اس کو دوا سمجھا, اسے علاج سمجھا, اسے تریاق سمجھا. دنیا کی عزت کو عزت سمجھا, یہاں کی ذلت کو ذلت سمجھا, یہاں کی بڑائی کو بڑائی سمجھا, یہاں کی چھوٹائی کو چھوٹائی سمجھا, یہاں کی وادیوں کو دل فریب سمجھا, یہاں کے مرغزاروں کو پر کشش سمجھا. اسی کو جنت بنایا, اسی کو دوزخ بنایا, اسی کی دوڑ لگائی, اسی پر ایمان کے سودے کیے, اسی پر ضمیر کے سودے کیے, اسی پر بک گئے مال کی چمک, دولت کی چھنک. اس کے سوا نہ دکھائی دیا نہ سنائی دیا, ضمیر بھی فروخت ہوئے, زبانیں نہیں فروخت ہوتی ہیں, بکرا نہیں, بکرے کی سری فروخت ہو رہی ہے, صرف فروخت ہو رہی, زبان بیچ, پھیپھڑے بک رہے, دل بک رہا, کلیجہ بک رہا, سلی بک رہی, ران بک رہی, دستیاں بک رہی. آ جاؤ عدالتوں میں دیکھو, دستیاں بک رہی ہیں, یہ دستیاں بک رہی ہیں. آس بازاروں میں دیکھو, غلط تولا جا رہا ہے, دستیاں بک رہی, زبانیں بک رہی ہیں, جیسے بکرے کی زبان بک گئی, گائے کی زبان بک گئی, بھیجا بک گیا, سری دماغ بک گیا. جاؤ دیکھو, مال کے پجاری ہیں, وہ اپنے دماغ بیچ چکے ہیں, زبانیں بیچ چکے ہیں. نہ جھوٹ کی تمیز, نہ سچ کی پرواہ, نہ اللہ کا خیال, نہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کا احساس, نہ جنت کے شوق, نہ دوزخ کے خوف, نہ قبر یاد, نہ جہنم یاد, نہ قبر کے کیڑے یاد, نہ قبر کے اندھیرے یاد, نہ موت کی سختیاں یاد, نہ موت کا جھٹکا یاد, نہ موت کی تڑپ یاد. صرف دنیا دنیا اور دنیا, یہ ہمارا علم غلط ہو گیا ہے. بھائیو بنانے والا اللہ وہ کہہ رہا ہے, وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. ارے سبد والو, یہ گلشن گلستان, یہ گلزار, یہ کوہسار, یہ وادیاں, یہ دامن, یہ جھرنے, یہ چشمے, یہ دریا, یہ ندیاں, یہ آبشاریں, یہ سمندر, یہ خلا, یہ فضا, یہ ہوا, کیا ہے؟ دھوکا. کیا ہے یا اللہ؟ دھوکا. کیا ہے؟ دھوکا. لعب واللہو وزینت وتفاخر بینکم وتکاثر فی الاموال والاولاد. کھیل تماشا, بچے کھیلتے ہیں, گزرنے والا گزر کے کہتا ہے کھیل ہو رہا, میرا اللہ کہتا ہے فیصلہ آباد کے آس بازاروں میں کھیل ہو رہا, ملوں میں, فیکٹریوں میں کھیل کھیلا جا رہا. ہم گزرتے ہیں, ایک مداری دین بجا کے اکٹھا کر لیتا ہے چند فارغ نوجوانوں کو, وہ بھیڑ بنا کے کھڑے ہو جاتے ہیں. گزرنے والا گزر کے کہتا ہے کیا ہو رہا ہے؟ کہتا ہے تماشا ہو رہا, مداری تماشا کر رہا. میرا اللہ کہہ رہا ہے فیصلہ آباد کے بازار, پاکستان کے بازار, امریکہ, یورپ, ایشیا, افریقہ, آسٹریلیا کے بازار, اور یہاں کی وادیاں, یہاں کی صدارت, وزارت, حکومت, دولت, یہاں کی ساری عزتیں, بلندیاں, یہ کیا ہیں؟ لعب و لہو. کھیل ہے تماشا, کھیل ہے تماشا, کھیل ہے تماشا. اور آج کا دانشور, آج کا پڑا ہوا پاگل, میرے بھائیو ان پڑھوں کو سمجھانا آسان ہوتا ہے, آج کے پڑھے لکھے کو سمجھانا ہی مشکل ہو رہا ہے. تو اس کے اندر غلط جا چکا ہے, اس کے اندر غلط داخل ہو چکا ہے. اب اس غلط کو نکالنا مشکل, پھر صحیح ڈالنا مشکل, یہ انتہا ہو رہی ہے. میرے بھائیو دنیا دھوکے کا گھر, دنیا مچھر کا پر, دنیا مکڑی کا جالا. سکھ ہرس و ہوس کو چھوڑ میاں, مت دیش بدیش پھرے مارا, قذات اجل کا لوٹے ہے دن رات بجا کر نکارا. کیا بدیا بھینسا بیل شکر, کیا گونی پلہ سر بھارا, کیا گیہوں چاول موٹ مٹر, کیا آگ دھواں اور انگارا. سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لاد چلے گا بنجارا. لعب و لہو و زینت و تکاثر بینکم
وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور متاع الغرور آخرت كاهي آخرت كاهي ألا وإن الدنيا عرض حاضر لوگو سنو سنو میرا نبی تیرا الا الا لوگو سنو دنیا گری پڑی چیز ہے نیک بھی کھاتا ہے برا بھی کھاتا ہے الا وان الاخرۃ اجل صادق سنو سنو آخرت سچا وعدہ دار القرار آخرت سچی زندگی دار المقامہ ٹھہر جانے کا گھر مقام آ گیا مقیم ہو گیا قرار آ گیا مقر ہو گیا قرار آ گیا یہ قرار کی جگہ نہیں وہ قرار کی جگہ یہ مٹنے والا گھر وہ ابدی گھر یہ فانی گھر وہ باقی گھر یہ دھوکے کا گھر وہ سچا گھر یہ بناوٹ کی گھر وہ اصلی گھر یہ مٹ جانے والا گھر وہ باقی رہنے والا گھر وہاں جنت ہے تو ہمیشہ اور جہنم ہے تو ہمیشہ وہاں عزت ملے تو ابدی ذلت ملے تو ابدی یہاں عزت بھی چھن گئی ذلت بھی چھن گئی مال بھی چلا گیا فقر بھی چلا گیا جوانی بھی ڈھل گئی بڑھاپا بھی رخصت ہوا صبح بھی چلی گئی شامیں بھی چلی گئیں جیسے رخ بدلی ایسے زندگی بدلی جیسے موسم بدلے ایسے جوانی ڈھلی حتیٰ کہ قبر میں گیا کیڑے کھا گئے قبر میں کروٹ بدلی ہواؤں نے پکڑا غبار بن کے اڑایا اور دھرتی نے فضا میں خلا میں ایسے بکھیر دیا جیسے کبھی نہ تھا ایسے یہ کبھی نہ تھا کی طرح پھر عدم ہو گیا کچھ نہ ہو گیا صفر ہو گیا پھر میرا اللہ ذرات کو جمع کرے گا ہڈیوں کو زندہ کرے گا گوشت چڑھائے گا کھال چڑھائے گا آنکھ نوک پلک درست کرے گا پھر پھونک مروائے گا فرشتے سے پھر روحوں کو دوڑائے گا ناک کے ذریعے سے اندر جائیں گی جسم میں روح دوڑے گی قبریں پھٹیں گی سیدا ہوں من الاجداث الی ربہم ینسلون قبریں پھٹیں گی ان کانت الا صیحۃ واحدہ انما هي فانما هي زجرۃ واحدہ فاذا هم بالساحرہ ما ينظرون الا صیحۃ واحدہ ان کانت الا صیحۃ واحدہ فحملت الارض والجبال فدکتا دکتا واحدہ فیومئذ وقعت الواقعہ وانشقت السماء فهي يومئذ واهیہ آسمان پھٹ گیا آسمان تڑتڑا گیا اور والملک علی ارجائها فرشتے کونوں پہ چلے گئے ویحمل عرش ربک فوقهم یومئذ ثمانیہ اللہ اپنے عرش کے ساتھ سروں پہ آ گیا یوم ازن تو ردون آج ڈاکٹر بھی آ گئے انجینئر بھی آ گئے مولوی بھی آ گئے علامہ بھی آ گئے عورت بھی آ گئی مرد بھی آ گیا شاہ بھی آئے جگہ بھی آئے وزیر بھی آئے فقیر بھی آئے متقی بھی آئے پرہیزگار بھی آئے نافرمان بھی آئے پاک دامن بھی آئی اور عزت کو دیکھنے والی بھی آئی جوا کھیلنے والا بھی آیا شرابی بھی آیا راتوں کو رونے والا بھی آیا سود کھانے والا بھی آیا ناچنے والا بھی آیا تڑپنے والا بھی آیا اور اللہ کی راہوں میں پھرنے والا بھی آیا اور اللہ کی نافرمانی کا کرنے والا بھی آیا آج سب مجمع جمع ہے لقد احصاهم میرے رب نے ان کو گھیرے میں لیا ہوا ہے وعدهم عدا ایک ایک دانا گنا ہوا ہے یوم ازن توردون آ گئے ہو لا تخفى منكم خافیا آج چھپ کے دکھاؤ نہیں چھپ سکتے این المفر آج بھاگ کے دکھاؤ نہیں بھاگ سکتے فانفضوا آج تم میں طاقت ہے تو پار نکل کے دکھاؤ نہیں نکل سکتے اب کیا ہوگا اب کیا ہوگا الى ربك يومئذ المستقر آج اللہ تجھے پکڑے گا تجھے باندھے گا تجھے کھڑا کرے گا پھر کیا ہوگا ينبئ الانسان يومئذ بما قدم واخر جو تو نے بولا جو دیکھا جو کیا جو بیٹھے جو اٹھے جو چلے جو لیٹے جو سوئے جو کھایا جو پیا آج تیرے سامنے اقرا کتابت پڑھو پڑھو کوئی اور تو نہیں اقرا کتابت پڑھو پڑھو کوئی اور تو نہیں یہی ہے تو ہے دیکھ کوئی اور تو نہیں میں ہی ہوں کیا خیال تھا تیرا رب سویا ہوا تھا تیرا رب جاہل تھا تیرا رب غافل تھا تیرا رب عاجز تھا تیرا رب کمزور تھا تیرا رب کسی مشکل میں تھا ایٹمی طاقتوں نے اسے ڈرا دیا تھا لوہے کے جہازوں نے اس کے فرشتوں کو عاجز کر دیا تھا یاد کے طاقتور ہتھیاروں نے اس کی غیبی طاقت کو کمزور کر دیا تھا دیکھ لیا کوئی اور تو نہیں تو ہی ہے ایک دم کہے گا ما لہذا الکتاب لا یغادر صغیرہ ولا کبیرہ الا احصاها ہائے ہائے میں مر گئی یہ کیسی کاپی یہ کیسی فائل یہ کیسا کمپیوٹر ہے جس نے میری ایک ایک چیز کو اچک لیا نہ خلوت چھوڑی نہ جمل چھوڑی نہ بول چھوڑا نہ اشارہ چھوڑا رات کی تاریکی کا چھوڑا نہ دن کے اجالے کا چھوڑا نہ دل کی دھڑکن میں نے اٹھنے والی آوازوں کو چھوڑا نہ اندر میں پنپنے والے جذبات کو چھوڑا قول بھی لکھا عمل بھی لکھا حرکت بھی لکھی جذبہ بھی لکھا نیت بھی لکھی ارادہ بھی لکھا قدم بھی لکھا بیٹھنا بھی لکھا چلنا بھی لکھا سونا بھی لکھا کھانا بھی لکھا سننا بھی لکھا ہائے میں کیا کروں این المفر او مجھے کوئی بھاگنے کی جگہ بتاؤ این لا تخفى منكم خافیا مجھے کوئی چھپنے کی جگہ بتاؤ نہیں دروازے بند ہیں آج اللہ آ چکا ہے
فجاء ربك بالملك صفا صفا. آج اللہ آ چکا ہے. ہاں آج پتا چلے گا پڑھا لکھا کون ہے اور ان پڑھ کون ہے. آج پتا چلے گا روشن خیال کون ہے اور تاریخ خیال کون ہے. آج پتا چلے گا کہ ترقی یافتہ کون ہے اور غیر ترقی یافتہ کون ہے. آج پتا چلے گا مہذب کون ہے جاہل دنوار کون ہے. آج کا ترازو بڑا سچا ہے کہ انسانی ترازو نہیں جو ناپ تول میں کمی کرے. یہ انسانی عدالت نہیں ہے جو قاتل کو بھی چھوڑ دے جو مظلوم کو دار پہ چڑھا دے اور قاتل دندناتا پھرے. نہیں نہیں آج میرا اللہ ہے میرا اللہ ہے. میرے بھائیو اللہ ہمیں دعوت دیتا ہے کہ دنیا کو گزرگاہ بن کے چلاؤ دنیا کو گزرگاہ سمجھ کے چلو. اللہ ہمیں دعوت دیتا ہے آخرت کو اصل سمجھ کے چلو. ان الآخرت ہی دار القرار سارعو. اللہ ہمیں دعوت دیتا ہے دوڑو سابقو مقابلہ کرو تنافس کرو کس میں جنت میں جانے کا اللہ کو راضی کرنے کا اللہ پہ قربان ہونے کا اللہ پہ مر مٹنے کے مقابلے کرو دوڑ لگاؤ بھاگو بھاگو. دنیا میں اللہ کہتا ہے جاگنگ کرو تم سوتی منا کے دیہا. دنیا میں جاؤ کمائی کرو لیکن کیسی کرو جیسے صبح کی سیر نہ آگے بڑھنے کا جذبہ نہ پیچھے رہنے کا غم. کوئی آگے نکل گیا سیر کرنے والے چل رہے ہیں صبح گلستان کالونی میں کوئی آگے بڑھ جائے ان کو پرواہ نہیں یہ پیچھے رہ جائیں ان کو غم نہیں. تو دنیا میں چلو فن سو فی منا کی دیہا وہ کلو میں رسک ہی جمعے کی نماز کے بعد کا فن تشرو فل اب رب تغو من فضل اللہ. جاؤ رسک تلاش کرو. عیسائیوں کی طرح رہبانیت نہیں یہودیوں کی طرح نفسانیت نہیں. وکان بین ذلک قواما. میرا دنیا کی مذمت بیان کرنے سے مقصود دنیا چھڑوانا نہیں دنیا سے ہٹانا نہیں بلکہ درمیان میں لانا ہے. درمیان میں سب کو چھوڑ دے گا تو عیسائی کے مشابہ ہو گئے اور پاگلوں کی طرح لگ گئے جیسے آج لگے ہوئے تو یہودیوں کے مشابہ ہو گئے. ہمارا نبی ہمیں درمیان میں لاتا ہے اللہ ہمیں درمیان میں لاتا ہے. وکذالکم وکذالک جعلناکم امتا وسطا. تم معتدل ہو درمیان میں ہو نہ ادھر نہ رہبانیت نہ نفسانیت. وکان بین ذلک قواما. درمیان میں چلتے ہو کیسے چلتے ہو. فن صوفی مناسبہا حلال کماؤ وابتغوا من فضل اللہ. حلال کماؤ حرام سے بچو تنخواہ پہ رہو رشوت سے بچو صحیح تولو غلط تولنے سے بچو جھوٹ سے بچو سچ پہ آؤ بانڈ سے بچو اور لاٹری سے بچو جوئے سے بچو. یہ ساری جوئے کی قسمیں ہیں یہ بانڈ یہ لاٹریاں یہ انعام یہ سب جوئے کی اقسام میں ہیں جو ہمارے رگ رگ میں حرام اتارنا چاہتے ہیں. جو قوم حرام کھانے کی عادی ہو جائے ان میں سے نیکی کے جذبے مر جاتے ہیں ان کے اندر نیکی پنپ نہیں سکتی. جیسے کیچڑ پہ کبھی پھل نہیں آ سکتا ممکن ہے کبھی آ جائے. حرام لقمہ جس پیٹ میں چلا جائے اور مسلسل چلتا چلا جائے اس میں سے پھول نہیں نکل سکتے اس پہ پھل نہیں آ سکتا. صحراؤں میں بہار آ سکتی ہے سمندروں کے پانی میٹھے ہو سکتے ہیں سنگ لاکھ چٹانیں چشمے اپنے اندر سے اپنے نکال سکتی ہیں. یاد رکھو جس خون میں حرام رچ گیا جن نظروں میں حرام رچ گیا غلط دیکھنے کا جن کانوں میں حرام رچ گیا غلط سننے کا جس میدے میں حرام چلا گیا جس خون میں رشوت چلی گئی سود چلا گیا جھوٹ چلا گیا سنت چلی گئی جوا چلا گیا لاٹری چلی گئی بانڈ چلے گئے جس خون میں یہ چلا گیا اس میں سے خیر ختم ہو گئی اس میں سے خیر ختم ہو گئی. یہاں پھول نہیں اگ سکتے یہاں کانٹے ہی کانٹے ہوں گے. چلنے والوں کو خود دامن سمیٹنا ہوگا یا پھر زندگی بھر کے کانٹوں کو سہنا ہوگا. ساری نسل میں میرے بھائیو کانٹے بکھرے ہوئے ہیں کانٹے بکھرے ہوئے. سننے والا ہے کوئی نہیں بونے والا سارا معاشرہ. گالیاں دینے پہ آتے کبھی حکومت پہ چڑھ گئے کبھی پیپل پارٹی پہ چڑھ گئے کبھی مسلم لیگ پہ چڑھ گئے کبھی فوج پہ چڑھ گئے کبھی پولیس پہ چڑھ گئے. کبھی اپنوں پر بھی چڑھائی کرنی چاہیے بھائیو کبھی اپنے آپ کو بھی کوسنا چاہیے کبھی اپنے اندر بھی دیکھو. تو میرا اللہ یہ ذہن دیتا ہے کہ دنیا اصل نہیں گزرگا صحیح چلو غلط نہ چلو صحیح تولو غلط نہ تولو. ماں باپ کے غلام بن کے چلو صابر ہو کے چلو بیوی سے وفا کرو محبت کرو اور بیوی سے کہا خامن کی اطاعت کرو محبت کرو اولاد کی تربیت کرو انہیں شروع سے اللہ کی اطاعت پہ لاؤ اللہ کے حکموں پہ لاؤ. ہم کیا کریں ہمیں بچپن سے کہا جاتا ہے پڑھو گے تو کچھ بنو گے کماؤ گے تو کچھ کھاؤ گے نہیں کرو گے تو بھوکے مرو گے نہیں کرو گے تو پیسے مرو گے نہیں کرو گے تو ہمیں پوچھے گا کوئی نہیں. پانچویں جماعت سے میرے باپ نے کہنا شروع کیا ڈاکٹر بنو گے تو بڑے بنو گے ڈاکٹر نہیں بنو گے تمہیں کوئی پوچھے گا نہیں ڈاکٹر بنو گے تو عزت ہوگی ڈاکٹر نہیں بنو گے تمہیں کوئی پوچھے گا ہی کوئی.
جب ایک باپ اپنے بچے کو 10 سال کی عمر میں یہ سمجھا رہا ہو اور اس کی تختی خالی اس پر یہ لکھ رہا ہے ڈاکٹر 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 پیسہ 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 تو اس کی ساری تختی پر تو یہ لکھا گیا اگر وہ بڑا ہوگا تو وہ باپ کو بھی دھکے دے گا وہ ماں کو بھی دھکے دے گا اس کے سامنے پیسہ معبود ہوگا اس نے اگر باپ رکاوٹ بنے گا تو اسے ٹھوکر مارے گا ماں رکاوٹ بنے گی اس کو ٹھوکر مارے گا اور اس کے لیے رشتے دار رکاوٹ بنے گی انہیں ٹھوکر مارے گا اسلام روکے گا تار تار کرے گا حکم روکے گا اسے توڑ کے آگے چلا جائے گا اس کا معبود دھن دولت ہے پیسہ ہے اور اس بچے کا قصور نہیں اس ماں کا اس باپ کا قصور ہے اس استاد اس ٹیچر کا قصور ہے جس نے ان کے دل میں دنیا کی عظمت کو بٹھایا اور اللہ اس کے رسول کی عظمت کو نکال دیا بھائیو خوش سوچو خوش سوچو 4 برس کا بچہ ننگے سر اسکول جا رہا ہے تو بڑا ہو کر ٹوپی سر پہ کیسے رکھے گا وہ پگڑی کیوں باندھے گا دیکھتے نہیں ہو ہمارے بڑے ہوٹلوں پر وہ جو گاڑی کا دروازہ کھولتے ہیں اور گیٹ کا دروازہ کھولتے ہیں ان کے سر پہ کلا ہوتا ہے پگڑی ہوتی ہے ان کے سر پہ پگڑی ان کے سر پہ کلا یہ ہمیں کیا سمجھا رہے ہیں کہ یہ پگڑی باندھنا یہ کمیوں کا کام ہے یہ بڑے لوگوں کا کام نہیں ہے یہ کمی لوگوں کا کام ہے یہ چھوٹے لوگوں کا کام ہے بڑے لوگوں کا کام ننگے سر پھرنا ہے چار برس کا بچے نے ٹائی لگائی پتلون پہنی بچے نے فراک پہنا ننگے سر گئی کس نے یہ زہر بھرا ہے کس نے یہ اس کو زہر کھلایا ہے میرے بھائیو اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے تو اللہ ہمارا ذہن بناتا ہے کہ آخرت اصل ہے دنیا گزر گا ہے آخرت کو سامنے رکھ کے چلو اللہ کی رضا کو سامنے رکھ کر چلو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم رہبر بن کر آئے ہادی بن کر آئے کامل بن کر آئے اکمل بن کر آئے ساری دنیا کے انسانوں کے لیے رحمت کا پیغام بن کر آئے آپ کی زندگی روز روشن کی طرح کھلی کتاب کی طرح صفحہ ہے صرف صفحات میں نہیں بلکہ دھرتی کے صفحات پر کائنات کے صفحات پر زمین آسمان میں کی خلاؤں کے درمیان ہواؤں پر خلاؤں پر سورج پر چاند پر تاروں پر زمین کے چپے چپے پر پہاڑوں کے ایک ایک پتھر پر اللہ اپنے محبوب کی زندگی کو نقش کر کے کھود کے اسے ثابت کر دیا ہے راست کر دیا ہے جب تک سورج مغرب سے نہیں نکلتا کوئی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پاک پاکیزہ زندگی کو چھپا نہیں سکتا کہنا نہیں سکتا مٹا نہیں سکتا مصیبت یہ ہے پہلے محبت آتی ہے پھر اطاعت آتی ہے دل محبت سے خالی ماں باپ نے محبت بٹھانی تھی وہ تو اس کو پتلون پہنا دیا ٹائی پہنا دی فراک پہنا دیا ننگے سر کر دیا تو پہلا ظلم تو ماں باپ نے کیا دوسرا ظلم اسکول نے کیا دوسرا ظلم ماسٹر نے کیا پر وہ ظالم نہیں ہے آج کی تعلیم کوئی مقصد کو سامنے رکھ کر تو ہے نہیں آج کی تعلیم کا مقصد تو پیسہ کمانا ہے اسکولوں کا مقصد پیسہ کمانا ہے 8ویں جماعت میں تھا ہمارے استاد تھے آصم صاحب مرحوم اردو کا ٹیچر میں تو بات پوچھنے گیا فرمانے لگے کہ وہ بچہ آیا تھا مجھ سے کہہ رہا تھا استاد جی آپ سے ٹیوشن پڑھنی ہے ٹیوشن تو میں نے کہا بیٹا جو حکومت مجھے تنخواہ دیتی ہے اس میں میرا گزارا اچھی طرح ہو جاتا ہے تو اب میں اپنے علم کو بیچا نہیں کرتا تو میں جب پڑھنا ہو آ جایا کروں میں پڑھا دیا کروں گا مجھے حکومت کی تنخواہ کافی ہے تو اب یہ استاد تو قبروں میں چلے گئے ان کی تو ہڈیاں بھی شاید گل گئی ہوں اب تو کوئی نہ استاد ہے نہ کوئی شاگرد ہے استاد کے سامنے بھی پیسہ شاگرد کے سامنے بھی پیسہ وہ تقدس ہی چلا گیا وہ منصب ہی چلا گیا ٹیوشن سینٹر کھلے اور پرائیویٹ اسکول کھلے سب کے پیچھے متمع نظر نسل کو بنانا نہیں ہے ماں باپ کی جیب سے پیسہ نکالنا ہے پیسہ نکالنا ہے تو میرے بھائیو خود ہوش میں آنے کی ضرورت ہے خود ہوش میں آنے کی ضرورت ہے کسی کو گالیاں نہ دو اپنا دامن سنبھالو اپنا گھر سنبھالو اپنی نسل سنبھالو قبل اس کے کہ کوئی صاعقہ کڑک اٹھے قبل اس کے کوئی کوڑا لپک جائے قبل اس کے کہ کوئی آسمان کے دروازے کھل جائیں قبل اس کے کہ آندھیاں سرخ ہو جائیں قبل اس کے زلزلوں کے رخ ہماری طرف پھر جائیں بکھری موجیں ہماری طرف کو چل پڑیں اللہ کے عذاب کے کوڑے برس پڑیں اس سے پہلے کہ یہ سب کچھ ہو جائے کیونکہ جو کچھ ہم کر رہے ہیں اس پر یہ ہو جانا چاہیے کیوں نہیں ہو رہا یہ میرے اللہ کی رحمت ہے کیوں نہیں ہو رہا یہ میرے اللہ کی رحمت ہے ورنہ جو کچھ فیصل آباد اور پاکستان اور 6 براعظم میں ہو رہا ہے اس پر کب کے کوڑے برس جاتے
دعائیں دو کملی والے کو جو دنیا سے جاتے ہوئے میرا آپ کا مسئلہ حل کروا گیا. ملک الموت دروازے پہ تھے, جبریل اندر آئے, یا رسول اللہ موت کا فرشتہ باہر ہے, اندر آنے کی اجازت چاہتا ہے, آپ اجازت دیں گے تو اندر آئے گا. فرشتہ اندر آیا, کہنے لگے یا رسول اللہ جب سے میرے ذمے موت کا کام لگا ہے میرے اللہ نے کہا تھا پوچھ کے جانا, بن پوچھے اندر بھی نہ جانا. اور یا رسول اللہ جب سے موت کا کام میرے ذمے لگا ہے اللہ نے کہا تھا میرے محبوب سے پوچھنا, آنا چاہیں تو لے آنا اور رہنا چاہیں تو واپس آ جانا, ان کے لیے کوئی پابندی نہیں ہے وقت کی. اب آپ جو کہیں گے میں ویسا کروں گا. آپ نے فرمایا اگر میں کہوں میری جان نکالو تو میری بھی نکالو گے؟ کہنے لگے جی آپ کی بھی نکالوں گا. تو آپ نے جبریل کو دیکھا, کیا کہتے ہو؟ جبریل بولے یا رسول اللہ اللہ آپ کی ملاقات کا شوق رکھتے ہیں. تو آپ نے فرمایا نہیں, جاؤ جاؤ, پہلے میرے اللہ سے پوچھ کے آؤ, میرے بعد میری امت کے ساتھ کیا کرے گا میں پھر جواب دوں گا. دعا دو مدینے والے کو, کی روح پہ لگ رہے ہیں, اب بھی اس کو پیغام پہنچ رہے ہیں, اب بھی اس تک صدائیں جا رہی ہیں, اور اب بھی وہ زخمی ہے, مسترد ہے, بے قرار ہے, بے چین ہے. جانے کا وقت ہے تو یہ قصہ کیا, الان قرت عینی, اچھا میرا اللہ میری امت کو نہیں چھوڑے گا, الان قرت عینی, اب میری آنکھیں ٹھنڈی ہیں, یا اللہ اب اپنا ساتھ دے دے, اپنا پڑوس دے دے. اللہم الرفیق الاعلی, اللہم الرفیق الاعلی, اللہ اپنے پاس بلا لے, میں تیرے پاس آنا چاہتا ہوں. آہا, تھکا ہارا مسافر منزل پہ آ رہا ہے, برسوں کا ستایا ہوا, برسوں کے فاقے کاٹا ہوا, بھوک پیاس سہتا ہوا, پیٹ پہ پتھر باندھتا ہوا, آج اپنی منزل پہ آ رہا ہے. درد کی شدت ہی حضرت فاطمہ رو پڑی, وا کرب ابھی, ہائے میرے ابا کا درد, اے میرے ابا کا دکھ. تو میرے نبی نے کہا لیس علی ابی کی کربن بعد اليوم, میری بیٹی میری بیٹی ابھی تیرے باپ کا درد ختم ہونا ہو رہا ہے, بس آج آخری دن ہے, آج کے بعد تیرے باپ سے کبھی دکھ نہ آئے گا. دکھوں کے دن گئے, آخری چند منٹ چند سیکنڈ باقی ہیں, اور آپ نے ملک الموت کو اجازت دے دی. تو جبریل بھی غمزدہ ہو گئے, کہنے لگے یا رسول اللہ کیا آپ نے جانے کا فیصلہ کر لیا؟ اگر آپ کا یہ فیصلہ ہے تو میرا بھی آج دنیا میں آخری دن ہے, آج کے بعد میں بھی وہی لے کے اب کبھی نہیں آؤں گا, ختم. ہائے دنیا بد نصیب, محروم ہو گئی دنیا. آپ نے کہا اللہ کی تقدیر کو ناصف ہو. چند سیکنڈ باقی تھے, آپ نے آخری وصیت, الصلاۃ وما ملکت ایمانکم, میری امت نماز نہ چھوڑنا, ماتحتوں سے, غلاموں سے, نوکروں سے, نوکرانیوں سے اچھا سلوک کرنا, اچھا سلوک کرنا, ماتحتوں سے, غلاموں سے, نوکروں سے, نوکرانیوں سے اچھا سلوک کرنا, اچھا سلوک کرنا, انہیں سولی پہ نہ لٹکا دینا, انہیں ٹانگ نہ دینا. 1500 روپے دے کے ان کی کھال اتار لیتے ہو, 3000 دے کر ان کی ماں بیٹی نہیں چھوڑتے ہو, کبھی دیکھا کہ تم اللہ کے کتنے وفادار ہو؟ اللہ سے 100% غداری, اور نوکر سے کہتے ہو 100% میرا وفادار بن کے چل. کیا دیتے ہیں یہ تنخواہیں, 4000 5000 3000, اس میں ایک گھر چل سکتا ہے آج کے دور میں؟ تم مہنگائی کا عذاب مسلط ہو چکا ہو, یہ عذاب اللہ نے اتارا ہے, یہ اللہ ہی دور کرے گا, حکومتیں مہنگائی دور نہیں کر سکتی. توبہ کرو گے تو یہ عذاب چلے گا. آسمان سے فرشتہ اترتا ہے بیت اللہ کی چھت پر, ساری دنیا میں چیزوں کے ریٹ طے کر کے جاتا ہے, فلاں ملک میں فلاں چیز اس بھاؤ بکے گی, اس بھاؤ بکے گی, اس بھاؤ بکے گی. جب وہاں قلم مہنگائی کا چلتا ہے حکومت کیا کرے, ڈالر کے انبار بھی لگ جائیں تو چیزیں سستی نہیں ہوں گی جب تک میرا اللہ فیصلہ نہ کرے. اور میرے اللہ کا فیصلہ اترتا ہے جب لوگ توبہ کرتے ہیں. توبہ کا رواج ختم, توبہ کا دھیان نہیں, احساس نہیں, خیال نہیں. چند تکے دے کر کہتے ہو ایک ٹانگ پہ کھڑے ہو جاؤ, 100% میرے غلام بن جاؤ, نہ چوں کرو, نہ چراں کرو, نہ اس کرو, نہ ہوں کرو. اے ہے, کبھی دیکھا تم اپنے اللہ کے کتنے وفادار ہو, اپنے اللہ سے کتنی نبھاتے ہو تم؟ تو اپنے نوکروں پر, ماتحتوں پر, غریبوں پر, غریبن پر ایسے ظلم و ستم نہ روا رکھنا کہ کل اللہ کے دربار میں پکڑے جا چکے ہو. اللہ کو اپنے بندوں سے پیار ہے, اپنے بندوں سے پیار ہے. دیکھنا دیکھنا, کہیں مال کے تکبر میں, کہیں سرداری کے تکبر میں, کہیں مالک ہونے کے تکبر میں اپنی آخرت برباد نہ کر بیٹھنا. السلام, نماز نہ چھوڑنا, السلام, نماز نہ چھوڑنا. وما ملکت ایمانکم, اور غلاموں سے اچھا سلوک کرنا, نوکروں سے, ماتاتوں سے, غریبوں سے. آپ نے کہا عائشہ,
احب المساقين وقربيهم، عائشہ غریبوں سے محبت کر انہیں اپنے پاس بٹھا، فإن الله يقربك يوم القيامة، اللہ بھی تجھے اپنا قرب نصیب فرمائے گا. آخری نصیحت ختم ہو گئی، نہ نماز رہی نہ غریبوں سے اچھا سلوک رہا، نہ نماز رہی نہ نوکروں. آپ نے کہا جو کھاتے ہو انہیں کھلاؤ، جو پہنتے ہو انہیں پہناؤ، جو پیتے ہو انہیں پلاؤ. یہ دھن دولت ڈھلتی چھاؤں ہے، کسی ایک کے پاس نہیں رہی. عدلتا بدلتا نظام ہے، کبھی غریب کو حقیر نہ سمجھنا، کبھی نوکر پہ سختی اور جاتی نہ کرنا. نہیں بنتی فارغ کر دو، ایک ٹانگ پہ کھڑا کر دیا. کیسی کیسی گالیاں نکالتے ہیں، ہاں نقصان کے پورا کرنے کے اور انداز ہیں، عزت تار تار کرنے کی اجازت تو کوئی نہیں ہے. صبر کر جاؤ، صبر کر جاؤ، تو نرمی کرو. ایک آدمی قیامت کے دن لایا جائے گا، کوئی نیکی پاس پلے نہیں، اس کی جہنم کا فیصلہ ہے. اللہ تعالیٰ پوچھے گا کوئی تیرے پاس ہے بھی صحیح دکھانے کو؟ کہے گا یا اللہ اور تو کچھ نہیں، جس پر میرا حق بنا کرتا تھا میں نے کبھی اس کو تنگ نہیں کیا تھا، بے عزت نہیں کرتا تھا. مل گیا ٹھیک ہے، نہ ملا ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اچھا تو میرے بندوں پہ نرمی کرتا رہا، تو پھر میرے لیے بھی مناسب نہیں میں تجھ پہ سختی کروں، چل جا اسی طفیل میں نے تجھے جنت کا وارث بنا دیا. ایک چالی تو ٹوٹ جائے گھر کی نوکرانی سے، اس پہ قیامت قائم ہو جاتی. ذرا جھاڑو دینے میں دیر کر دے، جھاڑو قالین، ارے قالین صاف کرواتے کرواتے دل کی دنیا داغدار کر دی. برتن کا ٹوٹا تو نے ایمان توڑ کے رکھ لیا اپنا، چالیس کا بدل تو آ جائے گا، لیکن گندے نکلے ہوئے زبان کے بول انہیں کہاں سے واپس کرو گے؟ ہائے ہائے، ہوا کے دوست سوار ہو جاتا ہے بول، کبھی واپس نہیں آتا. اچھا جی میں اپنے الفاظ واپس لیتا ہوں. ارے بدبخت، کبھی الفاظ بھی واپس ہوئے؟ سینہ تو زخمی کر دیا، دل تو چھلنی کر دیا، داغدار کر دیا، ہڈیوں سے دھواں اٹھنے لگا. پھر کہتا اچھا جی میں اپنے الفاظ واپس لینا، تو پہلے کیوں نہ ہوش میں آیا، تجھے پہلے کیوں نہ خیال آیا، بولنے سے پہلے کیوں نہیں تولا؟ اچھا جی میں اپنے الفاظ واپس لیتا ہوں، الفاظ بھی کبھی واپس ہوئے؟ اچھا جی میں واپس لیتا ہوں. ارے تو نے چھلنی تو کر دیا، اب واپس کہاں سے لو گے؟ ڈولی تو پار نکل گئی، اب واپس کہاں سے لو گے؟ ڈولی کا زخم مندمل بھر جاتا ہے، گندے زبان کے بول کا زخم کبھی نہیں بھرتا. بھائیو آؤ توبہ کریں، آؤ اپنے اللہ کو منائیں، اس محبوب سے اور کبھی تو اس کا خیال کرو جو تمہارے لیے فدا ہو گیا، قربان ہو گیا. قیامت کے میدان میں بھی ہر نبی کہے گا یا اللہ میری جان بچا، یا اللہ میری جان بچا. آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک ہر آدمی کہے گا یا اللہ مجھے بچا، یا اللہ مجھے بچا. ہر نبی ہر رسول عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے یا اللہ میں اپنی ماں مریم کا بھی سوال نہیں کرتا، میری جان بچا لے، میری جان بچا. ابراہیم علیہ السلام کہیں گے یا اللہ تیری میری دوستی کا تجھے واسطہ، میری جان بچا لے. ارے اس وقت میں تمہارا میرا نبی کہہ رہا یا اللہ میری امت کو بچا لے، یا اللہ میری امت کو بچا. بھائیو آؤ توبہ کریں، اپنے اللہ کو مناؤ، نکل جاؤ اللہ کی راہوں میں، تبلیغ میں. آج گھروں میں بیٹھنے کا وقت نہیں ہے، سب سب نظام بدل جائے. محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی وسلم کے احسانات کو سامنے رکھو. اور دونوں نبی چلے گئے، آج کسی نبی کی قبر محفوظ نہیں ہے. جو فلسطین میں قبریں ہیں وہ یقینی نہیں، زنی ہے، زنی پتہ نہیں ہے یا نہیں، ہے یا نہیں. صرف ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا موجودہ کرامت سے آپ جانے کے بعد بھی اپنی پوری نشانیوں کے ساتھ موجود ہیں، جانے کے بعد بھی موجود ہیں، اپنی مسجد کے ساتھ موجود ہیں، اپنی ساری برکات کے ساتھ موجود ہیں. صبح ہوتی ہے 70,000 فرشتہ قبر پہ آتا ہے، شام تک درود و سلام پڑھتا ہے، وہ چلا جاتا ہے. شام کو 70,000 فرشتہ آتا ہے، صبح تک درود و سلام پڑھتا ہے. ہم بھی پڑھتے ہیں، فرشتے بھی پڑھتے ہیں. ایک زمانہ آئے گا سورج مغرب سے نکلے گا، مسلمان مر جائیں گے، صرف کافر ہوں گے، انسانوں میں درود پڑھنے والا کوئی نہ بچے گا. پھر فرشتے پڑھیں گے اور اللہ پڑھے گا، اور مسجد نبوی ختم، روزہ ختم، بیت اللہ ختم، مکہ ختم، مدینہ ختم. پر یہ ٹکڑا تو ہوگا، یہاں صبح سے شام تک 70,000 فرشتہ درود پڑھے گا، شام سے صبح تک پڑھے گا. پھر ایک وقت پر اللہ تعالیٰ قیامت تک ڈنکا بجائے گا، قیامت کا نکارہ بجائے گا، اور انسان بھی مر جائیں گے، فرشتے بھی مر جائیں گے، جبریل بھی مر جائے گا، میکائیل بھی مر جائے گا، اسرافیل اسرائیل بھی مر جائے گا، عرش کے فرشتے مر جائیں گے، صرف اللہ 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 رہ جائے گا. پھر کیا ہوگا؟
اللہ خود اکیلا اپنے نبی کا درود پڑھتا رہے گا پڑھتا رہے گا پڑھتا رہے گا. یسلون کا مطلب دوام ہوتا ہے دوام. یسلون ان اللہ و ملائکتہ یسلون علی النبی, اللہ اور اس کے فرشتے اس نبی پر مسلسل درود پڑھتے رہتے ہیں مسلسل پڑھتے رہتے ہیں. اس لفظ یسلون کا تقاضا یہ ہے, ہم پڑھیں آپ پڑھیں فرشتے پڑھیں اللہ پڑھے, پھر ہم مر جائیں گے مسلمان مر جائیں گے کافر رہ جائیں گے, پھر فرشتے ہوں گے اللہ ہوگا, پھر فرشتے مر جائیں گے اللہ باقی اللہ ابدی اللہ اجلی اللہ قائم اللہ دائم اللہ حی اللہ قیوم اللہ اللہ قدیم اللہ بلا ابتدا بلا انتہا. یہ اللہ جب سب کچھ پورا ہوگا تو پھر اللہ خود لفظ یسلون کا تقاضا ہے, اب اللہ اکیلا اپنے محبوب پہ درود پڑھ رہا ہوگا پڑھ رہا ہوگا. تو بھائیو اس محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی وسلم کو منا لو, اس کی زندگی کو اپنی زندگی بنا لو, اس کے احسانات کا اتنا تو بدلا دو جتنا کتا اپنے مالک کو بدلا دیتا ہے. دیکھتے نہیں ہو گھر کے بچے سے بھی مار کھاتا ہے, گھر کے بچے سے بھی مار کھاتا ہے, روٹی کھاتے کو بلاؤ بھاگ کے آتا ہے. ہمارے والد رحمت اللہ علیہ کتوں کا شوق تھا, جیسے ذمہ داروں کو ہوتے ہیں الفیشن کتا ہوتا تھا ان کا بڑا اتنا بڑا جیکی اس کا نام تھا جیکی, مجھے اچانک یاد آ گیا میری عمر ہوگی 6-7 سال. تو کو کبھی روٹی کھا رہا ہوتا تھا کبھی دودھ پی رہا ہوتا تھا تو میرے والد سے کہتے جیکی, دوسری آواز اس کو دینے کی ضرورت نہیں پڑتی تھی, وہ روٹی چھوڑ کے دودھ چھوڑ کے دوڑا ہوا آتا تھا اور ایسے میرے باپ پر جمپ کرتا تھا. کتا ناپاک بلانے والا انسان, نہ اس کا خالق نہ مالک, صرف روٹی کھلائی دودھ پلایا, بلانے والا اللہ جس کو بلایا جا رہا وہ انسان, بلانے والا مالک جس کو بلایا جا رہا وہ مملوک, بلانے والا خالق جس کو بلایا جا رہا وہ مخلوق. وہ اللہ یہ بندہ, وہ معبود یہ عبد, وہ خالق یہ مخلوق, وہ مالک یہ مملوک. وہ دن میں 5 دفعہ کہتا حی علی الصلاح, آؤ نہ میرے پاس نماز پڑھنے, حی علی الصلاح, آؤ نہ میرے پاس نماز پڑھنے. میں جوان اٹھتا ہے نہ بوڑھا اٹھتا ہے, نہ مرد اٹھتا ہے نہ عورت اٹھتی ہے, تو کیا ہم جیتی کی وفا سے بھی نیچے چلے جائیں؟ اتنی تو وفا کر دیں اللہ کے رسول کے ساتھ, اتنی تو وفا ہو جائے اللہ کے رسول کے ساتھ. وفائیں کرنے والے کر رہے, اوٹ کی لڑائی میں شکست ہو گئی, ان میں ہمارا سامنے آ گئے, ان میں ہمارا عورت, ادھر بیٹا حبیب بن زید, ادھر بیٹا عبداللہ بن زید, دو بیٹوں کے ساتھ ماں سینہ سپر ہو گئی. کہ میرے بیٹو اگر آج میرے نبی کو زخم لگا تمہیں میں مرتے دم تک معاف نہیں کروں, اگر آج میرے نبی پہ تمہارے ہوتے ہوئے زخم لگا تو میں تمہیں کبھی معاف نہ کروں. اور عبداللہ بن قمیہ شاہ سوار تھا جس نے آ کر حضور پہ وار کیا ہے اور کندھے پہ تلوار ماری جس کا زخم 1 مہینہ تک لگا رہا, اس پہ حملہ کرنے والی صرف ام امارہ تھی جنہوں نے آگے بڑھ کر اس کے وار کو روکا. وہ شاہ زور تھا یہ بے زور تھی, وہ سوار تھا یہ پیدل, وہ دو لوہے کی زروں میں یہ ویسے ہی. تو انہوں نے 2 دفعہ اس پہ تلوار ماری ہے لیکن دونوں دفعہ تلوار بے اثر کے, ایک عورت کی کاٹ اوپر 2 تلواریں اوپر وہ گھوڑ سوار, لیکن جب وہ بے بس ہوئی تب اس کی تلوار جا کر حضور پہ کندھے پر پڑی ہے اور اس نے سر پہ بھی تلوار ماری, کندھے پر ماری, خود بھی ٹوٹا اور کندھے پر بھی زخم آیا, لیکن سینہ سپر رہی ہے جب تک گری نہیں, حضور پر کسی کو اٹھنے نہیں چلنے نہیں دیا. ابو طلحہ انصاری حضور پر ایسے لیٹ گئے ساری کمر تیروں سے بھر گئی, ساری کمر تیروں سے بھر گئی, لیکن اللہ کے نبی پہ تیر نہیں آنے دیا, ان کو کھینچا گیا. تو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سامنے آتا, اپنا ہاتھ آگے کر دیا, سیدھے ہاتھ کے تیر سہتے رہے سہتے رہے سہتے رہے, سارا ہاتھ چھل ہو گیا, سارا ہاتھ بیکار ہو گیا, سارا ہاتھ کافروں نے نرگ میں لے لیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم گرے تھے زخم کھا کے, بے ہوش ہو گئے تھے, کچھ ہوش کا کچھ بے ہوشی تھی. حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ نے اکیلے نے قریش کے نرگے کو توڑا اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اٹھایا اور دوڑ لگائی. تو آپ نے کہا طلحہ تیرے اوپر جنت واجب ہو, واجب ہو. پھر کافر پیچھے بھاگے, پھر حضور کو گھیرے میں لے لیا, پھر حضرت طلحہ نے بٹھایا اور پھر تلوار اٹھائی اور پھر بکھرے شیر کی طرح زخمی شیر کی طرح حملہ آور ہوئے, پھر قریش کو کائی کی طرح چھانٹ کے رکھ دیا, پھر حضور کو اٹھایا, پھر دوڑ لگائی. پھر آپ نے کہا طلحہ تجھ پہ جنت واجب ہو گئی, واجب ہو گئی. پھر قریش نے حملہ کیا, پھر ان کو گھیرے میں لے لیا, پھر آپ نے حضرت طلحہ نے آپ کو بٹھایا, پھر پلٹ کے حملہ کیا, پھر ان کو دھکے دیکھے اور گاجر مڑی کی طرح کاٹ کے ان کو دائیں بائیں کیا, پھر حضور کو اٹھایا.
تین دفعہ کافروں سے نرغے سے نکالا اور دوڑتے ہوئے اوٹ پہاڑ پہ چڑھے جبکہ خود سارا ہاتھ لہو لہان ہو چکا اور اٹھایا اور ایک غار کا غار کے اندر جا کر لٹایا دیوار سے ٹیک لگوائی پتھر کی دیوار سے جو ہی آپ نے ٹیک لگائی اور اوٹ پہاڑ کے ساتھ آپ کی کمر لگی تو جو ہی اوٹ کو پتا چلا کہ رسول اللہ ہے تو اتنا حصہ جو کمر مبارک سے لگا تھا وہ سپنج کی طرح نرم تکیے میں تبدیل ہو اس سے پہلے قتادہ بن نعمان اپنے جسم کے ساتھ تھام جو تیر آئے آگے ہو جائیں جو تیر آئے آگے ہو جائیں ایک تیر آیا اور سیدھا حضرت قتادہ کی آنکھ میں لگا اور آنکھ کیما کیما ہو کے باہر آئے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو آئے کہے میرے اللہ قتادہ کی آنکھ تیرے نبی کی حفاظت نہیں چاہتے اور آپ نے تیر کو نکالا تیر نکالا ساری آنکھ کیما کیما باہر نکل آئی پھر آپ نے اس سے سارے ملبے کو کٹا دیا اٹھا کر آنکھ میں رکھا اور اوپر اپنے ہاتھ کو رکھا پھر فرمایا اے اللہ قتادہ کی آنکھ تیرے نبی کی حفاظت میں جائی ہوئی ہے اللہم اجعلھا احسن عینیک اے اللہ اس کی اس آنکھ کو دوسری آنکھ سے زیادہ خوبصورت کر دے یہ کہہ کر ہاتھ پھیرا جب ہاتھ ہٹایا تو یہ آنکھ دوسری سے زیادہ حسین ہو چکی جگم کر رہی تھی اے ہائے انہوں نے سینے پہ زخم سہے ہم نے نبی کے سینے پہ زخم لگائے انہوں نے آنے والے تیروں کو آنکھوں میں لیا ہم نے اپنے تیر کمان اسی کے سینے پہ چلا دیے انہوں نے زخموں کے تلواروں کے میزوں کے زخم اپنے جسم پر سہے اور ہم نے اپنی تلواروں توپوں کا رخ اللہ کے محبوب کے سینے کی طرف کر دیا پھر بھی ہم کہتے ہیں کہ ہم ذلیل کیوں ہیں ہم خوار کیوں ہیں ہماری مدد کیوں نہیں ہو رہی ارے کر کیا رہے ہیں ہم میں کیا کر رہا ہوں میری خلوت کیا ہے میری جلوت کیا ہے میرا نوکر سے سلوک کیا ہے میرا غریب سے سلوک کیا ہے آج کی جوان لڑکی کیا کر رہی ہے یہ جوان کیا کر رہے ہیں یہ تاجر ذمہ دار یہ حاکم یہ قاضی یہ عادل یہ کوئی جب کچھ کیا ہو رہا ہے کسے نہیں ستایا جا رہا تو میرے بھائیو اللہ کو ساتھ لو اللہ کو ساتھ لینا ہے تو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام بنو قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ اس کے پیچھے چلو اس کے پیچھے چلنا سیکھنا پڑے گا یہ گھر بیٹھے ملنے کا سودا نہیں میں اس لیے کہتا ہوں توبہ کرو تبلیغ میں پھرو توبہ کرو تبلیغ میں پھرو یہ گھر بیٹھنے ملنے والی سوغات نہیں ہے یہ سرمایہ نہیں ہے جو باپ کا مل جائے گا اور بھائیو نکلو اللہ کا واسطہ دیتا ہوں نشے کی بات بتا رہا ہوں میں اپنی ذات کا دائی نہیں ہوں میں کوئی پیر نہیں ہوں کہ میں کہوں میرے مرید ہو جاؤ میرے بیت ہو جاؤ تمہیں اللہ سے ملا دوں گا میرا کوئی دعویٰ نہیں میں تو خود ان پڑھ گنوار میں تو خود اس تلاش میں ہوں کہ اللہ مل جائے جن راہوں پر چل کے اللہ ملتا ہے میں وہ راہ آپ کو بتا رہا ہوں جن راہوں پہ چل کر اللہ اس کے رسول کی محبت ملتی ہے وہ راہیں جو اللہ رسول کے گھر تک پہنچاتی ہیں وہ راہ آپ کو بتا رہا ہوں اس سے چلو مجھے داتیہ سمجھو مجھے معیار نہ بناؤ میں انسان ہوں انسان کا مطلب ہے خطا کا پتلا مجھے معیار نہ بناؤ میں اپنی شخصیت کا داعی نہیں ہوں جب ہمارے بیت ہو جاؤ ہم تمہیں اللہ سے ملا دیں گے نہیں اگر اللہ کی راہوں میں نکلو اللہ خود تمہیں ملے گا وہ تو خود انتظار میں ہے میرے بندے اذکرک وطن ثانی میں تو تمہیں یاد رکھتا ہوں تو ہی مجھے بھول جاتا ہے ان ذکرتنی ذکرتک وان نسیتنی ذکرتک میں تو تجھے ہر حال میں یاد رکھتا ہوں تو مجھے بھول جائے میں پھر بھی تجھے یاد رکھتا ہوں تو میرے بھائیو جاؤ اللہ کا واسطہ دیتا ہوں توبہ کرو تبلیغ میں پھرو نکلو چھٹیاں بھی آ رہی ہیں یہ نوجوان پھریں اسکولوں کے کالج کے پروفیسر اساتذہ جاؤ اللہ کے سامنے رو مناؤ اس کو اے بیچاری حکومتیں کچھ نہیں کر سکتی ان کے لیے بھی دعا کرو یہ فوج یہ پولیس یہ محکمے یہ سب بے جان ہیں ان سے امیدیں کاٹ لو ہاں ان کے لیے ان کو دعائیں دو ہمارے بھائی ہیں اگر وہ غلط جا رہے ہیں تو جہنم میں جا رہے ہیں وہ اپنی تباہی کے بیج بو رہے ہیں تو ہمیں ان سے نفرت نہیں کرنی محبت کرنی ہے جیسے مریض کو دیکھ کے ڈاکٹر نفرت شروع کر دے تو علاج کیسے ہوگا آج کی انسانیت آج کا مسلمان گمراہ ہو چکا ہے دنیا کو معبود بنا کے چل رہا ہے تو قابل رحم ہے اس لیے دعا کرو اس لیے روکو اس لیے تڑپو برے کو برا کہنا آسان ہے برے کے پیچھے پھر کے توبہ کروانا یہ نبیوں کا کام ہے سبائی تبلیغ میں ہم نے یہ سبق سیکھا ہے برے سے بھی محبت کرو اچھے کی قدر کرو محبت کرو برے کی برائی سے نفرت کرو ذات سے محبت کرو پتہ نہیں کب توبہ کر کے اللہ کا مقرب بن جائے پھر تو بھائی اپنی ذات سے بھی توبہ کرو
اور ساری دنیا سے توبہ کروانے کے لیے نکلو نکلو، یہ گلستان والے تو نکلتے نہیں، تم تو نکلو بھائیو، تم تو نکل جاؤ. میں کوئی زیادہ تھوڑا کر، میں ہر مہینے تین دن لگا لیا کرو، کوئی زیادہ ہر مہینے تین دن، صرف تین دن ہر مہینے، پوری زندگی کا نقشہ بدل جائے. تمہیں توبہ کرتے ہو؟ دیکھو میں کوئی اپنا مطالبہ تو نہیں کر رہا، مگر اللہ کے لیے توبہ ایک دفعہ منہ سے کہہ دو، یا اللہ میری توبہ، ایک دفعہ اور کہہ دو، یا اللہ میری توبہ، ایک دفعہ اور کہہ دو، یا اللہ میری توبہ. اپنے اللہ کو مناؤ، مناؤ، بڑا کریم بڑا رحیم، اس کے محبوب سے طریقوں کو اپنی زندگی کا مقصد محور بناؤ، یہ جہان بھی بنے گا، وہ جہان بھی بنے گا. اهله فصل على سيدنا مولانا محمد كما انت اهله، فصل لنا ما انت اهله، انك اهل التقوى واهل المغفره. اللهم لا مانع لما اعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. يا الله يا رحمن يا رحيم، زمین کو بچھانے والے اللہ، ہواؤں کو چلانے والے اللہ، پہاڑوں کو رگاڑنے والے اللہ، آسمان کو بلندی دینے والے اللہ، قوموں کی عزت اور ذلت کے فیصلے کرنے والے اللہ، کاتب تقدیر اللہ، ہر چیز کے مالک اور خالق اللہ، ہم تیرے غلام، تیرے بندے، تیرے عاجز، تیرے فقیر بندے، تیرے نافرمان بندے، گرمی میں نماز جمعہ کے بعد تیرے ہی در پر جمع ہوئے ہیں. یا اللہ ہماری طرف نظر کرم کو متوجہ فرما، ہماری طرف محبت کی نظر کو متوجہ فرما. میرے مولا ہمارے سینے چھلنی ہیں، دل داغ دار ہے، تن ہما داغ داغ ہے، ساری امت مصیبتوں کی اللہ چکی میں پس رہی ہے، ساری انسانیت بھٹکی ہوئی ہے. میرے مولا اپنی صفت ہدایت کو متوجہ فرما، اپنی صفت ہدایت کو متوجہ فرما، اپنے ہادی ہونے کی شان کو ظاہر فرما. اے مولا اپنے غضب کے در بند کر دے، اپنے عذاب کے در بند کر دے. جو اس امت کو سزا مل گئی اسی پہ تو معاف کر دے، یا اللہ اسی پہ معاف کر دے. مولا ہمیں اپنے بھی نوچ رہے، ہمیں غیر بھی نوچ رہے، اپنے بھی زخم لگا رہے، غیر بھی تڑپا رہے. ہمارا تیرے سوا نہ کوئی آسرا ہے، نہ تیرے سوا کوئی سننے والا ہے، نہ تیرے سوا کوئی در ہے. یا اللہ تو ایک اکیلا ہمارا آخری سہارا، ہماری آخری پناہ گاہ ہے. میرے مالک ہم تیرے ہی دربار میں پنچایت بن کر آ رہے، بار بار آ رہے، تجھے بلا رہے. مولا تیرے آنے سے مسئلہ حل ہوگا، تیرے آنے سے کام بنے گا. میرے مولا تو آ جا، یا اللہ تو آ جا، اپنے بندوں کو ہدایت کا راستہ دے دے، اپنے محبوب کی امت کی حفاظت فرما لے. یا اللہ ہماری عزتوں کی حفاظت فرما، اپنے پرائے سب ہمارے در پہ ہیں، ہمارے بچوں بیٹیوں کی حفاظت فرما، اپنے پرائے سب ہمارے در پہ ہیں. زمین تنگ ہو چکی ہے، وسعتیں سمٹ چکی ہیں، ہر یا اللہ گھاٹی پر، ہر چوٹی پر دشمن ہی دشمن ہے. میرے مولا بچوں کے سینے بھی چھلنی ہو رہے، بوڑھوں کے بھی ٹکڑے ٹکڑے ہو رہے. اے مولا بیٹیوں کی عزتیں بھی تار تار. وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، قدرت کو ظاہر فرما دے، اپنی غیبی قدرت کو ظاہر کر دے. نہ تیری طاقت کو زوال آیا، نہ تو ایٹمی طاقتوں سے گھبرایا، نہ آج کی طاقتوں نے تجھے ڈرایا. تو لا زوال، تو بے مثل، تو بے مثال، تیری قدرت تیار کردہ انہیں کے سدھر کوشش اور تجھے ملنے کا پکانا بنا لے، انہیں کے سدھر اسلام میں برتا ہے. تیری قدرت کو ظاہر کر دے، بدر والے فرشتوں کو اتار دے. میرے مولا اگرچہ بدر والے مسلمان تو کوئی نہیں ہے، فیصلہ بازی ماں باپ کے نافرمان ہو گئے، جو ہیں تیرے ہی محبوب کے ماننے والے ہیں. میرے مولا لیکن ہمارا تیرے در کے سوا کوئی در نہیں، تیرے گھر کے سوا کوئی گھر نہیں. تو بھی دھکا دے دے تو پھر ہم تو لٹ گئے. میرے مولا تو بھی نہ سنے تو ہم برباد ہو گئے. میرے آقا اس گرمی میں یا اللہ اتنے بڑے مجمع کے ساتھ تیرے در پہ آ کر تیری چوکھٹ پہ سر رکھا ہے، تجھے منانے کے لیے ہماری آہیں ہیں، ہماری فریادیں ہیں، ہماری دہائی ہے، ہماری پکار ہے. اے مولا اپنے محبوب کی امت کی سن لے. یا اللہ اپنے تیرے محبوب کو دکھ ہوگا اس امت کا دکھ درد لے کر، چلو تجھے اپنے محبوب کی محبت کا واسطہ. یا اللہ اس امت کی غم کی رات کو ختم کر دے، ہدایت کا سویرا لیا، ظلم و ستم کو ختم کر دے، تب تک یہ ظالم ہمارے ساتھ کھیلیں. بلا لے آئے سارے بھائیوں کو، قبول فرما لے، ان سے راضی ہو جا. جہاں جہاں سے آئے ہیں
ان راستوں میں برکتیں ڈال سکے گا رہے گا تب تک ظالم کو مہلت دے گا یا اللہ تو نے مصر کا فرعون تو بڑی جگہ اپنی طرف بلا لے ہدایت کی طرف بلا لے ایمان کی طرف اور بڑے خدا بنے بیٹھے ہیں یا اللہ تو نے بابل کا نمرود تو جلدی نمٹا دیا تھا ہمارے نمرودوں کو بھی تو اب پکڑ لے میرے مولا یہ بھی خدا بنے بیٹھے ہیں اے مولا کریم تو نے مصر کے قارون کو تو جلدی پکڑا تھا ہمارے قارونوں کو پکڑ جنہوں نے سارے جہان کے کپڑے اتار لیے میرے مولا ہمارے بچوں کے منہ سے نوالے چھین لیے ہمارے گھروں کے چراغ بجا دیے اے بادشاہوں کے بادشاہ ہماری دعائی ہے تیرے سامنے ان معصوم بچوں کی توفیل ہم مانگتے ہیں ان کے ذمے کوئی گناہ نہیں